بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ اگر آپ ایم سی بی لائیو کا یوزر نیم جو ہے وہ بھول جاتے ہیں تو آپ کیسے ریکور کر سکتے ہیں. یوزر نیم ریکور کرنے کے لیے دو طریقے ہیں. ایک ہے ایم سی بی لائیو پورٹل, یعنی کہ لائیو اپلیکیشن بھی ہو سکتی ہے اور ویب ورژن بھی ہو سکتا ہے, یا پھر کانٹیکٹ سینٹر. دونوں طریقوں سے آپ اپنا ایم سی بی لائیو کا یوزر نیم جو ہے وہ ریکور کر سکتے ہیں. سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں ایم سی بی لائیو پورٹل کا آپشن. آپ نے سب سے پہلے اپنی ایم سی بی لائیو کی اپلیکیشن کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد مین پیج کے اوپر ہی پاس ورڈ انٹر کرنے سے پہلے یوزر نیم کے نیچے فارگوٹ یوزر نیم کا آپشن آپ کو ملے گا. آپ نے فارگوٹ یوزر نیم آپشن پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد اپنی ویریفیکیشن کی ڈیٹیل دینی ہے, سی این آئی سی نمبر انٹر کرنا ہے, اے ٹی ایم کارڈ نمبر انٹر کرنا ہے, اے ٹی ایم کا پن انٹر کرنا ہے, اور ایکسپائری انٹر کرنے کے بعد آپ نے کنفرم کر دینا ہے. اور اس کے بعد آپ کا یوزر نیم جو ہے وہ آپ کو تھرو ایس ایم ایس یا آپ کے ای میل ایڈریس پہ موصول ہو جائے گا. دوسرا طریقہ ہے کہ آپ ایم سی بی کے کانٹیکٹ سینٹر پہ کال کریں گے, 02111100622 پہ کال کریں گے, اور یوزر نیم جو ہے وہ فارگوٹن کا ایشو آپ ان کو بتائیں گے. آفٹر ویریفیکیشن کانٹیکٹ سینٹر جو ہے آپ کے موبائل نمبر پہ یا آپ کے ای میل ایڈریس پہ یوزر نیم جو ہے وہ سینڈ کر دیتے ہیں. یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کے پاس ایم سی بی کا ڈیبٹ کارڈ نہیں ہے تو آپ ایم سی بی کے کال سینٹر پہ رابطہ کر کے ہی یوزر نیم ریکور کر سکتے ہیں. ناظرین, امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. بہت بہت شکریہ.